تو रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रूटीन थी, आप कब कौन सी सूरत पढ़ा करते थे, उसको अपना लें, ऑटोमेटिकली दुनिया भी अच्छी होगी, आखिरत भी अच्छी हो जाएगी इंशाल्लाह। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर आप रूटीन देखें तो 2 सूरतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन तमाम अस्कार और सूरतों के अलावा पढ़ा करते थे, जो कि हम जानते हैं कि आयतुल कुर्सी पढ़ते थे, सूरतुल फलक, सूरतुल नास, सूरतुल इखलास पढ़ते थे, या वो सब मसनून दुआएं जो रात में पढ़ने की आती हैं वो पढ़ते थे। इसके अलावा 2 सूरतों के लिए आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन 2 सूरतों को पढ़े बगैर नहीं सोया करते थे। और अमेजिंगली डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इन दोनों सूरतों में जो एसेंस आता है वो क़यामुल लैल का आता है। यानी आपकी सूरतों की रूटीन जो कुरान की रेसिटेशन के अलावा थी, वो भी इबादत से कनेक्टेड थी कि मुझे रब मिल जाए, रब का कुर्ब मिल जाए, रब के करीब करने वाली इबादत के एसेंस समझ आ जाए। तो ये फर्क है जो वाज़े तौर पे नजर आता है। हम दुनिया मांगते हैं, वो अल्लाह, अल्लाह से अल्लाह और अल्लाह से आखिरत की खैर मांगा करते थे। तो जो 2 सूरतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात सोने से पहले पढ़ा करते थे, उनमें से एक सूरतुल मुल्क है और एक सूरत अस-सजदा है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूटीन थी और स्कॉलर्स कहते हैं कि दोनों सूरतों में डिफरेंट एस्पेक्ट में क़यामुल लैल की बात आई है। तो आप सोने से पहले क़यामुल लैल की अहमियत को समझकर सोया करते थे। अगर आप सूरत सजदा की आयत नंबर 16 देखती हैं तो वहां आता है ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजि'i, दे फाइट विद देयर बेड्स। फाइट विद देयर बेड्स का मतलब क्या है? दे फाइट विद देयर साइड्स, अपने पहलू जो हैं वो अपने बिस्तर से अलग रखते हैं। ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजि'i, सो दे कैन गेट अप आउट ऑफ देयर बेड्स इजीली, यानी वो अलर्ट पर रहते हैं। आज की जुबान में वो अलार्म लगाते हैं, वो अपने आप को अल्लाह के हवाले करके दुआ मांग के सोते हैं कि मुझे नमाज के लिए अल्लाह ताला उठा दीजिएगा, मुझ पर शैतान और मेरा नफ्स हावी ना आ जाए। तो ये एक चीज है जिसमें सूरत अस-सजदा में आयत 16 के अंदर कहा गया कि असल में अल्लाह पर ईमान लाने वाले वो होते हैं ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजि'i, जिनके पहलू उनके बेड से अलग रहते हैं। आपके पहलू बेड से अलग होते हैं, यानी आप उठ गए, बैठ गए, और जब आप रात में उठ बैठ जाते हैं तो आप इबादत के लिए उठते हैं। हालांकि नींद इंसान की रिक्वायरमेंट है, हालांकि नींद में इंसान या नींद लेने के बाद इंसान अच्छा महसूस करता है, फ्रेश महसूस करता है, एनर्जेटिक महसूस करता है, और ये नींद हमें चाहिए भी होती है। कोई ऐसी मेंटेलिटी इस्लाम हमारी नहीं बनाता कि हम कहें कि जी अब मैंने सोना ही छोड़ दिया है और अब मैं पूरी रात इबादत करती रहती हूँ। ऐसा तो अल्लाह ताला ने हमसे नहीं कहा। वो 3 सहाबा का वाकया जिन्होंने अपनी हद तक नेकी की एक्सट्रीम पर जाने की कोशिश की, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बुलाकर मना फरमा दिया कि आप पूरी रात इबादत नहीं करेंगे, आप सोएंगे भी, इबादत भी करेंगे। कुछ हिस्सा सोएंगे, कुछ हिस्सा इबादत करेंगे। तो नींद हमारी रिक्वायरमेंट है, बिकॉज अगर हम नींद प्रॉपर नहीं लेते हैं तो हमारे अगले दिन के जो दिन के मामलात हमने परसू करने होते हैं वो हम प्रॉपरली मैनेज नहीं कर पाते। हाँ, नींद को कंट्रोल करना शुरू करें। जहां हम अल्हम्दुलिल्लाह इस इन-डेप्थ स्टडी में बहुत सी चीजें सीख रहे हैं, वहां इस चीज को भी सीखें कि आप अपनी नींद का स्पैन थोड़ा कम कीजिए। वैसे भी रमजान में 2 चीजें मोमिन से रिक्वायर्ड होती हैं, कलीलुत ताआम और कलीलुल मनाम। नींद कम कर लें और खाना पीना कम कर लें। आपको लगेगा कि आपको ख्याल आएगा कि खाना पीना कम करूंगी तो वीकनेस हो जाएगी। नहीं, खाना पीना कम करने से वीकनेस नहीं होगी, आप ज्यादा हाई अलर्ट पर चलेंगी। हेल्दी खाएं और अच्छा खाएं, और वो खाएं जिससे आपको आपकी हेल्थ पीक मिल सके, तो इंशाल्लाह आपका स्टेमिना बिल्ड होगा। लेकिन असल चीज समझने की और सोचने की ये है कि नींद को कट डाउन कीजिए। आज रमजान से शुरू कर दें और अपनी बाकी लाइफ में भी नींद को कट डाउन कीजिए। आप में से हर एक का नींद का रिक्वायरमेंट अलग अलग होगा, लेकिन अल्लाह ताला ने आपको इतना स्टेमिना दिया है कि आप अपनी इस बॉडी का किसी हद तक चार्ज ले सकते हैं। तो नफ्स को थामना हो, नींद को कंट्रोल करना हो, ख्वाहिशात को कंट्रोल करना हो, खुद को गुनाहों में इंडल्ज होने से बचाना हो, खुद को जो है वो हेल्दी ईटिंग पर लाना हो, खुद को इबादत के लिए घसीट कर जाए नमाज पर खड़ा करना हो, खुद को इंसेंटिव देना हो कि अब मैं तहज्जुद पढ़ना शुरू कर दूं, ये सब का इख्तियार इंसान को दिया गया है।
تو सूरत सजदा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में पढ़ते थे, उसकी आयत नंबर 16 में असल में क़यामुल लैल ही की फजीलत आई है। ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाअजी यदऊन रब्बहुम खौफन व तमअन। वो बाज लोग ये जो होते हैं अल्लाह के बंदे रातों में उठने वाले, इनमें दो कैटेगरी के होते हैं, या तो ये खौफ से उठते हैं या ये लालच से उठते हैं। कौन सी लालच? अल्लाह मुझसे मोहब्बत करने लग जाए, मुझे अजर मिल जाए, मेरे लिए जो है वो जिंदगी में आने वाले वक्त में आसानियां हो जाएं, मुझे जन्नत मिल जाए, मुझे जन्नत की नेमतें मिल जाएं। दिस कुड बी द तमा इन दिस लैंग्वेज, यदऊना रब्बहुम खौफन व तमा। खौफ किस बात का होता है? देखिए, हम में से हर एक को मुख्तलिफ लेवल के फियर्स होते हैं। बाज लोग खौफ ऐसा रखते हैं जो उनके माजी उनको हॉन्ट कर रहे होते हैं। तो ऐसा खौफ मुबारक होता है कि अगर आपका माजी आपको हॉन्ट करे और फिर उसके बाद वो फीलिंग और वो कैफियत आपको रब की इबादत की तरफ मजबूर कर दे। आप खौफ से उठें और आप ये सोच के उठें कि मैंने तहज्जुद इसलिए पढ़नी है कि मेरी जिंदगी में पीछे जितने गुनाह हैं या रब, कहीं वो मेरे गुनाह मेरी आने वाली जिंदगी में या मेरी नेकियों के रास्ते में या मेरी नेकियों की कबूलियत के रास्ते में रुकावट ना बन जाए। इस खौफ से बंदा मोमिन उठता है कि मुझे तहज्जुद पढ़नी है, मुझे अपने गुनाहों पर माफी मांगनी है, मुझे अपने गुनाहों के उस ख्याल को जो मुझे बार बार हिट करता है, मुझे उससे भी अपने आप को दूर रखना है कि कहीं ये मेरी आने वाली जिंदगी में, मेरे प्रेजेंट में मेरे लिए रुकावट और हिंड्रेंस ना बन जाए। तो ये खौफ की वजह से इंसान पुकारता है। और तमाअन के अंदर एक उम्मीद आ जाती है कि उम्मीद में इंसान उठे। That all depends what kind of a personality you possess actually. डिपेंड करता है। बाज लोग खौफ के रास्ते से अल्लाह की तरफ आते हैं, बाज लोग मोहब्बतों के रास्ते से अल्लाह की तरफ आते हैं, उम्मीद के रास्तों से अल्लाह की तरफ आते हैं। रीड योरसेल्फ, आपको क्या चीज ज्यादा अपील करती है? क्या आपको मोहब्बत अपील करती है अल्लाह की तरफ आने के लिए, या उसका खौफ अपील करता है? देयर इज नथिंग रॉन्ग कि अगर कुछ लोगों को उम्मीद के थ्रू अल्लाह की तरफ आने का मौका मिलता है और कुछ को खौफ के साथ मिलता है। उम्मीद किस चीज की होती है? कि शायद हमारी इस जिंदगी की ईमान के रास्ते पे छोटी मोटी मेहनत जो हो रही है उस पर रब को प्यार आ जाए और वो हमें बख्श दे और वो हमारा तहज्जुद पढ़ना आसान बना दे, जो कि इस वक्त मुझे मुश्किल लग रहा है। तहज्जुद पढ़ना आसान नहीं होता, मुश्किल काम है, नफ्स को बहुत मारना पड़ता है, नींद को बड़ा कंट्रोल करना पड़ता है, बार बार अपने आप को कहना होता है कि हाँ ये निफिल इबादत है, बट इट हैज सो मच बेनिफिट इन इट फॉर मी। कांस्टेंट खुद को गाइडेंस करनी होती है। तो बता दिया कि वो लोग जिनके पहलू बिस्तरों से अलग रहते हैं, वो अपने रब को खौफ और उम्मीद से पुकारते हैं। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, आउट ऑफ नोवेयर तहज्जुद की बात होते होते, इबादत की बात होते होते अल्लाह ताला ने कह दिया कि ये वो लोग हैं जो अपनी स्पेंडिंग्स को, अपने रिस्क को खर्च करते हैं। यानी ये सोच समझ के ये अपने इस रिस्क को खर्च करते हैं। तो अल्लाह ने यहाँ चैरिटी को क़यामुल लैल से कनेक्ट किया है, या आप यूं कह लें वमिम्मा रज़क़नाहुम इज गिविंग डोनेशन, इज गिविंग सदका। तो अल्लाह ताला ने सूरह सजदा की आयत में तहज्जुद को क्यों इसको स्पेंडिंग से या चैरिटी से या डोनेशन से या सदके से कनेक्ट किया है? यही आपको कॉन्सेप्ट सूरत अज़ारियात में मिलता है। आयत नंबर 17 से 19 में आता है, कानू कलीलम मिनल लैली मा यहजऊन, ये वो लोग थे जो रातों में कम सोते थे। व बिल असहारी हुम यस्तगफिरून, सुबह के वक्त ये अब कसरत के साथ इस्तगफार किया करते थे, यानी फजर से पहले के औकात में ये इस्तगफार करते थे, यानी जागते थे। वफी अमवालिहिम हक़्क़ुन लिस्साइली वल महरूम, और दिन के अंदर, दिन में गुरबा पर खर्च करते थे। तो अल्लाह ताला ने, चाहे आप सूरत सजदा ले लें या आप सूरत अज़ारियात ले लें, अल्लाह ताला ने तहज्जुद को कनेक्ट किया है सदका करने से। क्यों? ये कनेक्शन भी बहुत हिकमत वाला है, और हमारा तो ईमान होता है कि चाहे कोई कनेक्शन अहदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है या कोई कनेक्शन कुरान की आयत में दिया गया है। सॉरी,
تو چاہے کوئی کنیکشن اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دیا ہے یا کوئی کنیکشن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں آیا ہے، ہمارا ایمان ہے کہ اس میں حکمت ہوتی ہے، اور اب بینگ اے مسلمان ہمیں پھر اس کے اندر اس کنیکشن کو تلاش کرنا ہوتا ہے۔ پریشان نہیں ہو، پانی نہیں پی سکتی ہوں اس لیے تھوڑی سی وہ ڈرائنس ہوئی ہے۔ تو تہجد اور صدقے کا کنیکشن یہاں دیا گیا ہے، اس کو اسکالرز ڈسکرائب کرتے ہیں کہ اس کنیکشن کی خوبی یہ ہے کہ جس کو تہجد میں اللہ سے تعلق نصیب ہو جاتا ہے، صدقے کا کنیکشن یہ بتا رہا ہے کہ آٹومیٹیکلی اس انسان میں سے دنیا کی محبت کم ہونے لگ جاتی ہے، اور یہ دنیا کی محبت کا کم ہونا انسان میں ابنڈنس میں نیکیوں کے راستے کھول دیتا ہے۔ ظاہر ہے دنیا کی محبت کم ہوگی، مال کی محبت دل میں نہیں رہے گی، مال آپ کے ہاتھ میں ہوگا، آپ کے دل میں نہیں ہوگا، اور دنیا کے مال کا اصول یہی ہوتا ہے، کیپ دس ویلتھ ان یور ہینڈ بٹ ناٹ ان یور ہارٹ۔ دل میں اللہ کی محبت ہونی چاہیے، اور جو مال و دولت ہے اس کا تعلق صرف آپ کے استعمال کرنے سے، رزق حلال کی حد تک ہونے سے، اور آپ کی ضرورت اور بیسک خواہشات کے پورا کرنے سے ہونا چاہیے۔ تو جو انسان تہجد میں اپنے آپ کو انوالو کرتا ہے، اس انسان کے اندر دنیا کی محبت کم ہونے لگ جاتی ہے۔ یہ صدقے کا کنیکشن ہمیں سکھاتا ہے، اس انسان کا اللہ کے دین کے ساتھ کنیکشن مضبوط ہونے لگ جاتا ہے، اور سائملٹینیسلی صدقہ کس پہ کرے گا؟ دیگر انسانوں پر کرے گا نا۔ تو اسکالرز نے اتنا براڈ اسپیکٹرم کیا ہے کہ جب آپ تہجد پڑھنا شروع کرتے ہیں تو مخلوق کا خیال دل میں آتا ہے آپ کے۔ ایک تہجد پڑھنے والا اپنے آس پاس کے لوگوں سے غافل نہیں ہو سکتا، ایک تہجد پڑھنے والا اپنی فیملی کمٹمنٹ نبھانے سے غافل نہیں ہو سکتا، ایک تہجد پڑھنے والا اپنے آس پاس جو پسے ہوئے طبقات ہیں ان کی مدد کرنے سے غافل نہیں ہو سکتا۔ تو مخلوق کا خیال دل میں آ جاتا ہے۔ ظاہر ہے جب دنیا کی محبت بھی ہٹی ہے، کم ہوئی ہے، مخلوق پر سپینڈنگ ہو رہی ہے، آٹومیٹیکلی اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کی خواہشات پر کنٹرول آنے لگ جاتا ہے۔ سو اٹس ایزیئر ٹو گیو ڈونیشن ان دس سیناریو، اٹس ایزیئر ٹو اسپینڈ منی آن نیڈی وین یو ول اسٹارٹ آفرنگ یور تہجد۔ نیکی کرنا آسان ہو جاتا ہے، اس عبادت کے اندر بے شمار اجر ہے۔ اور یاد رکھیں جب نیکیاں آپ کرنا شروع کر دیتے ہیں نا، تو چھوٹی بڑی نیکی ہم دیکھتے ہیں۔ نیکی کے لیے کہتے ہیں کہ نیکی چھوٹی ہو یا بڑی، اگر اس رب کو پسند آ جائے وہ دوزخ حرام کر دیتا ہے اپنے بندے کے اوپر۔ اٹس آل اباؤٹ کہ اس کو آپ کی نیکی، آپ کی کون سی ادا، آپ کی کون سی فرما برداری، آپ کی کون سی قربانی، آپ کا کون سا اپنی کسی خواہش کو جو آپ کو غلط راستے پر لے کر جا رہی تھی اس کو تھامنا، اس رب العزت کو کتنا پسند آ جائے۔ وہ نیکی کا سائز نہیں دیکھتا، وہ نیکی کے کیفیات کو اور نیکی کی جانے والی نیت کو، اور جس انسان نے وہ نیکی کی ہے اس کی سٹرگلز کو دیکھتا ہے۔ تو نیکی چھوٹی ہو یا بڑی، اگر رب کو پسند آ جائے تو رب اپنے بندے پر دوزخ حرام کر دیتا ہے۔ یہ وہ کنیکشن ہے، لاجیکل لنکس ہیں جو آپ کو سورۃ السجدہ میں اور سورۃ الذاریات میں نظر آ رہے ہیں۔ اور کلاسیکل اسکالرز میں ایک اسکالر آتے ہیں جن کا نام آتا ہے ابن دقیق۔ ابن دقیق کہتے ہیں کہ سورۃ السجدہ ہی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات میں سونے سے پہلے پڑھتے تھے، کوئی بہت بڑی سورت نہیں ہے، چھوٹی سی سورت ہے۔ اف یو ہیو ٹائم عشاء کے ساتھ پڑھ لیا کریں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس جب ہم سونے سے پہلے پلان کرتے ہیں نا کہ میں سونے سے پہلے سورت ملک بھی پڑھ لوں گی، مسنون دعائیں بھی پڑھ لوں گی، وہ ساری دعائیں پڑھ لوں گی جو اللہ کے رسول سونے سے پہلے پڑھا کرتے تھے، اور آج سے آپ سوچتی ہیں کہ میں سورت السجدہ بھی پڑھ لوں گی، تو یہ تھوڑا سا بریکٹ بڑھ رہا ہے۔ اس کا ایک طریقہ یہ ہوتا ہے ٹو اسٹارٹ آن انیشیل گراؤنڈ۔ اگر آپ میں سے کسی کو سورت السجدہ یاد ہے یا سورت الملک یاد ہے دین اٹس اے سیپریٹ کیس، الحمدللہ، پھر تو آپ اپنے تکیے پہ لیٹ کر بھی آنکھیں بند کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کو یاد نہیں ہے تو اور آپ اس کو اپنی روٹین میں لانا چاہ رہی ہیں تو پریکٹیکل نوٹ کے اوپر عشاء کے ساتھ ٹائی کر لیجئے، تاکہ آپ عشاء کے ساتھ سورت ملک بھی پڑھ لیں اور سورت السجدہ بھی پڑھ لیں۔ اگین فرض نہیں ہے، اٹس جسٹ این انسینٹو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے تو میں کرنے کی کوشش کیوں نہ کروں، اس لیے کہ مجھے ان کے پیچھے پیچھے چلنا ہے نا۔
क्यों चलना है उनके पीछे पीछे? बिकॉज उनके पीछे चलूंगी तो अल्लाह मुझसे राजी होगा, उनके पीछे चलूंगी तो मुझे वो जिंदगी गुजारने के गुर मिल जाएंगे, शायद वो तरीके और सलीके मिल जाएंगे जो मैं दुनिया की किताबें पढ़ लूंगी तो मुझे वो तरीके सलीके नहीं मिलेंगे। उनके पीछे चलूंगी तो उम्मीद है अल्लाह की जात से कि जन्नत में जाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ मिल जाएगा, आपको देखना मिल जाएगा, आपके साथ बैठने का मौका मिल जाएगा, आपसे गुफ्तगू का मौका मिल जाएगा। सो ये वो छोटे छोटे कदम हैं जो हम उठाने की कोशिश करते हैं, चाहे अल्लाह की मोहब्बत में, चाहे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में। तो क्लासिकल स्कॉलर इब्न दकीक सूरत अस-सजदा की नेक्स्ट आयत जो 17 आती है उसके बारे में कहते हैं कि पहले अल्लाह ने तहज्जुद का जिक्र कर दिया, ततजाफा जुनूबुहुम कह के क़यामुल लैल का, और आयत 17 में कहा फला तअलमु नफ्सुन मा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति अयुन जज़ाउम बिमा कानू यअमलून। कोई इंसान नहीं जानता कि क्या कुछ आंखों की ठंडक अल्लाह ने उसके लिए छुपा कर रखी है एज अ रिवॉर्ड जो उसको दी जाएगी बीमा कानू यअमलून, उस अमल के बदले जो वो करते थे। कौन सा अमल? आयत 16 का अमल, ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजि'i, वो जो तहज्जुद पढ़ा करते थे, उस तहज्जुद की वजह से जो अल्लाह उनको रिवॉर्ड देगा, उनको अंदाजा नहीं है कि वो रिवॉर्ड कितना आंखों को ठंडक देने वाला होगा। सो इस आयत नंबर 17 सूरत अस-सजदा में ये जो यामलून आया है, कानू यामलून, इसके लिए स्कॉलर्स कहते हैं कि ये उसी क़यामुल लैल की बात है जो पीछे आयत 16 में आ रही है। तो इब्न दकीक ने अपनी किताब में लिखा कि इस अजर को कौन छोड़ सकता है कि जिसको ये पता चल जाए कि एक ऐसा रिवॉर्ड तुम्हारे लिए रब तैयार कर रहा है जो तुम इमेजिन नहीं कर सकते हो, इतनी आंखों की ठंडक है उसमें। सोचे किसी चीज को सिर्फ देख कर आपको सुकून अपने अंदर उतरता हुआ महसूस होने लग जाए, अगर वो ये कहा जाए कि ये चीज आपकी ही है, तो फिर जो सुकून आपको मिलता है इट्स अनबिलीवेबल, शायद आप उसको अल्फाज में बयान नहीं कर सकते। अभी आपके सामने इस वक्त मैं लाइव वीडियो जो है वो चला दूं खाना काबा की, और एंड द परफेक्ट कैमरा एंड द ड्रोन वो सिर्फ और सिर्फ उस ब्लैक क्यूब के ऊपर आ रहा हो, वो जो कैफियत होती है उस गिलाफे काबा को देखकर कभी कभी बिल्कुल हम अल्फाज से एक्सप्रेस नहीं कर पाते। कहाँ कि आप और मैं उसके सामने जाकर खड़े हो जाते हैं, उसको हाथ लगाते हैं, उस पर हाथ रख कर अल्लाह से इल्तिजाएं करते हैं, और फिर कहाँ कि मेरे दिल में ये फीलिंग्स आ जाती हैं कि ये काबा मेरे लिए है, ये मेरे अल्लाह का घर है, ये मेरे लिए सुकून का बायस है, यहाँ मैं जिस वक्त जब भी जो दुआ करूंगी वो कबूल होगी। तो ये वो एलिमेंट्स हैं जो जुमलों के अंदर आपको महसूस करने होते हैं कि जब आपको ये बता रहा है रब के एक चीज तुमको मिलेगी जो देखकर तुमको सुकून मिलेगा, देखकर आंखों की ठंडक होगी, तो जब वो चीज आप इस्तेमाल करेंगी, जब उस चीज के आप करीब आएंगी, जब आप उस चीज के अंदर होंगी, तो फिर क्या आपकी कैफियत होगी, आंखों की ठंडक के एक्सप्रेशन से आप महसूस कर सकते हैं। ताबी स्कॉलर अबू हासिम आते हैं, वो कहा करते थे अजिब्तु मिनल जन्नह, आई एम अमेज्ड बाय जन्नह कैफा युनामु तालिबुहा, मैं हैरान हूं कि जन्नत का तालिब हो इंसान और सोता रह जाए। इतना सोते हैं, इतना सोते हैं कि 10 से 12 घंटे सोते ही जाते हैं, सोते ही जाते हैं, सारा दिन सोते जाते हैं। रोजा रख के तो लोगों को बहुत नींद आती है, पूरा दिन सोते रहते हैं। सोना बुरा नहीं है, लेकिन इतना ना सोएं कि इबादत की गफलत हो जाए। और फिर अबू हाजिम लिखते हैं अपनी किताब में, व अजिब्तु मिनन नार कैफा युनामु हारिबुहा, हैरानी होती है मुझे ऐसी आग के ऊपर कि, और उसके ऊपर जो इस आग से बचना चाहता है, जो इस आग से बचने की कोशिश में है, और फिर वो यनामु हारिबुहा, रात में सो रहा है, यानी वो तहज्जुद के लिए नहीं उठता। ये नहीं कि सोए नहीं, बट थोड़ा परसेंटेज अल्लाह को दे दे, बिल्कुल जैसे आपके माल का सिर्फ 2.5% ही तो ज़कात आप पर फर्ज है। क्या है 2.5%? इट्स नथिंग, इट्स नथिंग इन फ्रंट ऑफ व्हाट ही हैज गिवन टू अस। सिर्फ 2% ज़कात फर्ज किया उसने। इस तरह से कितनी तहज्जुद आपके लिए और मेरे लिए थोड़ी है, निस्फहू अव इनकुस मिनहु कलीला, ये तो हमारे लिए है भी नहीं। 10 मिनट, 8 मिनट, 12 मिनट मांग रहे हैं कायनात की बेहतरीन शय जन्नतुल फिरदौस,
اور اس کے لیے کوشش نہیں کر رہے. اتنا ہیوج بزنس ٹرانزیکشن ملنے والا ہے, اتنا ہیوج پروفٹ ملنے والا ہے. ہیوج پروفٹ میں کیوں کہہ رہی ہوں؟ فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُم مِّن قُرَّةِ أَعْيُنٍ, ایسی آنکھوں کی ٹھنڈک ملنے والی ہے. اتنا بڑا بزنس پروفٹ والا آپ کر بیٹھی ہیں, اگر آپ نے واقعی اپنے لیے لکھ لیا ہے, تو کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ سوتی رہ جائیں؟ کیسے ہو سکتا ہے آپ کوشش نہیں کریں؟ کیسے ہو سکتا ہے آپ ایکسائٹیڈ نہیں ہوں؟ یہ بتائیں مجھے. آپ کی زندگی میں کچھ بہت آپ کی پسند کا ہونے والا ہوتا ہے, تو کیا ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے؟ جب ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے تو ایکسائٹمنٹ کی وجہ سے نیند ہی نہیں آتی ہے. کتنی دفعہ ایسا ہوتا ہے؟ آپ میں سے ینگ بچیاں جن کی مثال کے طور پر کل شادی ہے, اپنی پسند کے اسپاؤس کے ساتھ آپ کی شادی ہو رہی ہے, آپ میں ایکسائٹمنٹ کا ایک لیول ہے, رات میں نیند نہیں آ رہی ہے آپ کو, یہ ایکسائٹمنٹ آپ کو سونے نہیں دیتی ہے. تو تہجد کے لیے اتنی بھی ایکسائٹمنٹ نہیں ہوتی ہمیں کہ ہم سو نہ سکیں, کہ بھائی بس مجھے اٹھنا ہے. اور سو نہ سکیں کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کو نیند ہی نہیں آتی ہے. یہ جو بار بار آنکھ کا کھلنا ہوتا ہے الارم کے علاوہ, ابھی الارم نہیں بجا بٹ آپ گھڑی دیکھ رہے ہیں, اوکے ابھی بھی ہے 2 گھنٹے, پھر تھوڑی دیر بعد آنکھ کھلتی ہے, آپ کہتے ہیں اوکے ابھی بھی ہے 40 منٹس. ایکسائٹمنٹ آپ کو جگاتی ہے. جہاں ایکسائٹمنٹ جگاتی ہے وہاں خوف بھی انسان کو جگاتا ہے. یہ طمعاً و خوفاً, یہ الفاظ جا کر تو دیکھیں ان الفاظ کے اندر. قرآن ایک خزانہ ہے جو ہمارے ایموشنز سے آ کر اٹیچ ہو جاتا ہے. جبھی تو میں نے آپ کو شروع میں بات کہی ہے کہ اگر فضیلت تہجد سمجھنی ہے تو اپنے ایموشنز اس عبادت کے ساتھ اٹیچ کر لیں. جہاں ایموشنز اٹیچ ہو جاتے ہیں وہاں اس چیز کی خوبصورتی بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. آپ کے جس رشتے میں آپ کے جذبات انوالو ہونا شروع ہو جاتے ہیں, اکارڈنگلی آپ کا رشتہ یا تو خوبصورت ہوتا ہے اگر خوبصورت جذبات ہیں, یا بدصورت ہوتا ہے اگر نیگیٹو وائبز اور نیگیٹو جذبات ہیں. آپ محبت کے جذبات, محبت کے اٹیچمنٹس, محبت کے لنکس جہاں بنانے لگ جاتے ہیں وہاں آپ کا رشتہ خوبصورت ہونے لگ جاتا ہے. سو ایموشنز چاہیے ہوتے ہیں. یہ کہنا کہ نہیں نہیں جی ایموشنز تو آپ انسانوں کے ساتھ نہیں رکھ سکتے ہیں, یہ صرف اور صرف اللہ کے ساتھ ہونے چاہیے. ہر چیز کے ساتھ ایموشنز ہونے چاہیے. ہاں میری ٹاپ پرائرٹی پر والذین آمنوا اشد حبا للہ میں صرف اللہ ہے. ادروائز آپ کو اپنے مقصد سے بھی ایموشنل اٹیچمنٹ ہو سکتی ہے اور ہونی چاہیے. آپ کو اپنے ماں باپ سے ایموشنل اٹیچمنٹ ہو سکتی ہے, آپ کو اپنے اسپاؤس سے ایموشنل اٹیچمنٹ ہو سکتی ہے, آپ کو اپنے بہن بھائیوں سے, اولاد سے, دوستوں سے, فیملی سے, آپ کو اپنے کسی والنٹیئر ورک سے, آپ کو اپنے کسی پیشن سے, آپ کو اپنی کسی ہابی سے, کسی بھی چیز سے ایموشنل اٹیچمنٹ ہو سکتی ہے. اور یاد رکھیں جب ایموشنل اٹیچمنٹس ان چیزوں کے ساتھ لگ جاتی ہیں نا آ کے, تب انسان جو کرتا ہے ایٹ دا بیسٹ ایکسٹینٹ کرتا ہے, ایٹ دا بیسٹ پاسبل کیپیسٹی کرتا ہے. تو جب تہجد پڑھنی ہے, چیک یور ایموشنز کہ میرے ایموشنز اس عبادت کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں یا نہیں ہیں. کیا میں ایکسائٹیڈ ہوتی ہوں آج تہجد پڑھوں گی؟ کیا میں ایکسائٹمنٹ میں سوتی ہوں؟ یا اگر ایکسائٹمنٹ طمعاً نہیں ہے تو کیا خوف ہے؟ کیا دنیاوی لحاظ سے ہمیں خوف جگاتا نہیں ہے؟ انسان کو خدا نہ خواستہ ایڈوانس سٹیج آف کینسر ہو جائے اور اگلے دن آپ کی جس ڈاکٹر کے پاس اپوائنٹمنٹ ہے, اصل میں وہ آپ کو آپ کی لائف ایکسپیکٹینسی کے بارے میں بتائے گا کہ بی بی آپ 2 مہینے زندہ رہ سکتی ہیں یا 6 مہینے زندہ رہ سکتی ہیں. ہاؤ مچ ٹائم یو ہیو ٹو لیو. یہ بتائیں اس رات آپ کو نیند آئے گی؟ نہیں آئے گی. خوف کی وجہ سے پوری رات آپ کو نیند نہیں آئے گی. میں مان نہیں سکتی کہ اس کیفیت میں کوئی انسان سو جائے. ہاں وہ ایک جھونکا آئے اور نیند اللہ کی طرف سے سکینت آنے کے لیے اللہ عطا کر دے. ادروائز دنیا کا خوف ہوتا ہے تو جاگتے ہیں, دنیا کی امید ہوتی ہے تو جاگتے ہیں, دنیا سے ریلیٹڈ ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے تو جاگتے ہیں. یہ سب چیزیں ہمیں جگاتی ہیں, مگر رب کا خوف, رب کی امید, رب سے ملنے والے ریوارڈ کی ایکسائٹمنٹ, یہ الفاظ کی حد تک ہے. رب سے ملنے والے اجر کی امید الفاظ کی حد تک ہے, پریکٹیکلٹی میں امپیکٹ نظر نہیں آتا. اس کو ڈیویلپ کرنا ہے. کوئی بات نہیں, ابھی تک نظر نہیں آ رہا تھا, آج رات تک نظر نہیں آ رہا تھا, آج سے ایموشنل اٹیچمنٹ کے ساتھ تہجد پڑھیں گے, قیام اللیل کریں گے. جتنا پڑھیں مکمل محبت کے ساتھ پڑھیں, مت پڑھیں 6 گھنٹے تک, 1 گھنٹہ پڑھ لیجئے.
آدھا گھنٹہ پڑھ لیجئے، بٹ پوری تیاری کے ساتھ، اچھا سا وضو کیا، اچھا سا آپ نے اپنے اوپر خوشبو لگائیں اپنے اوپر، تاکہ آپ کی ایک کیفیت آئے. بکاز آپ جب کہیں جاتے ہیں کسی سے ملنے کے لیے تو اپنے اوپر کتنا اسپرے چھڑکتے ہیں، آدھی بوتل تو چھڑک ہی لیتے ہیں. اللہ سے ملنے جا رہے ہیں اور تیاری نہیں کریں گے، اٹ مینس وی ہیو نو ایکسائٹمنٹ، کہ جس سے ملنے جا رہے ہیں اس سے ملنے کا ہمیں شوق بھی ہے. چہرے پر مسکراہٹ رکھیں. چڑچڑا پن کیوں آ رہا ہے؟ مت جسٹیفیکیشن دیں کہ روزہ کھولا ہوا ہے اور طبیعت ہیوی ہو رہی ہے اور جو ہے وہ سینے میں جلن ہو رہی ہے اور بی پی اپ اینڈ ڈاؤن ہو رہا ہے. مت جسٹیفیکیشن دیں. اپنے آپ کو تھوڑا سا مضبوط بنائیے اور محبت کے ساتھ اللہ کے سامنے جائیے. اس کی محبت، اس کی امید اور اس سے ملنے والے اجر کو سامنے رکھتے ہوئے ایکسائٹمنٹ کے ساتھ تہجد کی عبادت پڑھی جاتی ہے. اور اس رب کے ساتھ تعلق مضبوط سے مضبوط کریں، امید کے ساتھ بھی کریں، خوف کے ایلیمنٹ کے کومبو کے ساتھ بھی کریں. انشاءاللہ آپ کے عمل کو بہتری ملنا شروع ہو جائے گی. اور یہ کہاں سے آئیں گے ایموشنز؟ یہ جو آپ اور میں اس وقت کر رہے ہیں قرآن کی سٹڈی، قرآن سے جتنا آپ جڑیں گی موٹیویشن لیولز ہائی رہیں گے. تہجد کنٹینیو نہیں کر سکتی اگر میرا قرآن سے تعلق مضبوط نہیں ہے. That's a done deal. Simply. اگر میرا قرآن سے مضبوط تعلق ہے، میری تہجد میری زندگی میں قائم رہے گی. اگر میرا قرآن سے and this connection is not just of تلاوت. yes تلاوت is pretty enough too. اس لیے کہ ہم جانتے ہیں ہمارے بزرگ تھے خاندانوں میں جو ہماری طرح کلاسز نہیں اٹینڈ کرتے تھے، جو شاید اتنا مفہوم بھی قرآن کا نہیں جانتے تھے، لیکن دن رات وہ قرآن پڑھا کرتے تھے اور تہجد بھی پڑھتے تھے. سو قرآن سے جس کیپیسٹی میں تعلق ہے اس کو کبھی انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے. آپ کی نانی ہیں اور وہ صبح سے شام تک خوب قرآن پڑھتی ہیں، لیکن انہوں نے کبھی ترجمہ نہیں پڑھا. آپ یہ نہیں کہہ سکتی نانی خالی تلاوت پڑھنا بالکل بیکار ہے. This is simply very crude way. نہ تو نانی سے اس طرح سے بات کی جا سکتی ہے، نہ نانی کو اس طرح ڈی موٹیویٹ کیا جا سکتا ہے، نہ آپ کہیں سے سن کر آئی ہیں یا لکھا ہوا آپ کو وہی سے آسمانوں سے ملا کہ جو خالی تلاوت کرتے ہیں ان کو اجر ویسا نہیں ملتا. اللہ کو کتنا پیار آتا ہوگا ہمیں کیا پتا. ہاں چھوٹی نیکی ہے، آپ کی ہو سکتا ہے ترجمہ پڑھنے کی بڑی نیکی ہو ان یور سائٹ، بٹ نانی کی وہ چھوٹی نیکی جس میں ان کو ترجمہ تو نہیں آتا پڑھنا، لیکن جو محبت اور ایموشنل بانڈ وہ تلاوت ان کی رب کے ساتھ ڈیویلپ ہو چکی ہے، اللہ کو اس پر اتنا پیار آ جائے کہ اللہ ان پر دوزخ حرام کر دے. لیونگ دا فیکٹ بیہائنڈ کہ ان زندگی میں کبھی ترجمہ نہیں پڑھا. ہم کون ہوتے ہیں لوگوں کو اس طرح سے جج کرنے والے؟ تو آپ کا جتنا قرآن سے تعلق ہوگا تہجد کی کنٹینیوٹی زندگی میں رہے گی. اس لیے کہ قرآن کا تعلق رب کا تعارف دیتا ہے، اور رب کا جتنا تعارف ہوتا ہے اندر محبت بڑھتی جاتی ہے. آپ کسی انسان سے محبت کیسے کرتے ہیں؟ لو ایٹ اے فرسٹ سائٹ کی بات نہیں میں کر رہی ہوں، فائن، وہ تھوڑا سا وقتی ہوتا ہے. لو ایٹ اے فرسٹ سائٹ وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ پرولونگ کرے، لیکن آپ کو کسی انسان سے جس کو آپ جینوئن ایموشن آف لو کہتے ہیں، اس کی عادتوں کو دیکھ کر، اس کے اٹھنے بیٹھنے کو دیکھ کر، اس کے گفتگو کے انداز کو دیکھ کر، اس کے ویلیو سٹرکچر کو دیکھ کر، وہ آپ کو کیسے ڈیل کرتا ہے اس کو دیکھ کر، آپ کے اندر کسی انسان کی محبت اس کے جتنے تعارف کے اینگل آتے جاتے ہیں بڑھتی جاتی ہے. سیم از دا کیس ود اللہ سبحانہ و تعالیٰ، سیم از دا کیس ود خالق اینڈ مخلوق. جتنا میں اپنے رب کے بارے میں جانتی جاتی ہوں اتنا مجھے اپنے رب سے محبت ہوتی جاتی ہے. سیم از دا کیس ود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جتنا آپ ان کی زندگی اور ان کی شخصیت کو ایکسپلور کرتے جاتے ہیں آپ کے دل میں ان کی محبت کے سمندر بڑھتے جاتے ہیں. تو یہ رب کا تعارف دیتا ہے قرآن، اور جب رب کا تعارف رب کی محبت دے دیتا ہے تو انسان پھر رات میں کھڑا ہونے کی رب کی محبت میں ہمت کر لیتا ہے. جس سے محبت ہوتی ہے آپ اس کی خاطر کیا کچھ نہیں کر جاتے. کیسے ہو سکتا ہے کہ بندہ مومن کو رب سے محبت ہو 2 رکعت پڑھنے کے لیے اس سے فجر سے پہلے تہجد کے نام پر اٹھانا جائے؟ اٹس این انسینٹیو، اٹس ناٹ زور زبردستی ایٹ آل، جسٹ این ایک آپ کے لیے جو ہے انکریجمنٹ ہے، ایک انسینٹیو ہے. کوشش کر کے دیکھی جا سکتی ہے کہ کیا واقعی مجھے اتنے فائدے مل سکتے ہیں اس عبادت سے.
تو قرآن پہلی سیڑھی ہوتا ہے اور آپ پہلی سیڑھی پر آلریڈی آ چکے ہیں، تو پھر اگلا سٹیپ کیوں نہ لیں؟ آلریڈی آپ قرآن سن رہی ہیں، آلریڈی آپ قرآن سمجھ رہی ہیں، اور یہ قرآن کے ساتھ آپ کا تعلق آپ کو دنیا آخرت کی رسوائی سے بچاتا ہے۔ دعا کرتا ہے انسان کہ اللہ ہمیں دنیا اور آخرت کی رسوائی سے بچا لے۔ آپ اپنے آپ کو قرآن سے جوڑ لیں، اس قرآن کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کریں۔ That's a complete statement۔ ورنہ بہت سے قرآن سے جڑے ہوئے لوگ ایسے ہیں جو ایک ایٹمز ویٹ کے برابر بھی عزت نہیں رکھتے، ایون لوگ ان کی عزت کی دھجیاں بکھیر دیتے ہیں۔ The political current scenario is in front of us۔ عبرت ہے قرآن پڑھنے والوں کے لیے، عبرت۔ ہر قرآن پڑھنے والے کو عزت نہیں ملتی، قرآن اپنے ہر پڑھنے والے کو عزت نہیں دیتا۔ وہ قرآن پڑھنے والا جو اس کے مطابق زندگی گزارنا شروع کر دے گا، اللہ اس کو دنیا اور آخرت میں عزت دے گا، اللہ اس کو دنیا اور آخرت کی رسوائی سے بچائے گا۔